अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। कल हमने यूजेस ऑफ एंजाइम्स पढ़े थे और इसके साथ साथ हमने देखा था कि कौन कौन सी ऐसी चीज़ें हैं, कौन से फैक्टर्स हैं कि जो एंजाइम एक्शन को इफ़ेक्ट कर रहे होते हैं, उस पर असर अंदाज हो रहे होते हैं। आज हम अपना नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे। मैकेनिज़्म ऑफ एंजाइम एक्शन, यानी एंजाइम जो है वो किस तरह से काम करता है। जब भी हम किसी रिएक्शन में एंजाइम्स ऐड करते हैं लेबॉरेटरी के अंदर, या अगर लिविंग थिंग्स की बॉडीज़ के अंदर एंजाइम कैटालाइज्ड रिएक्शंस हो रहे होते हैं, तो उसमें एंजाइम जो है वो किस तरह से काम करता है। आपने पीछे पढ़ा था, मैंने आपको बताया था कि एंजाइम्स जो हैं उनका किसी भी एंजाइम की पूरी जो स्ट्रक्चर है वो इन्वॉल्व नहीं होती है एंजाइम एक्शन में, बल्कि उसका एक ख़ास पोर्शन जो है वो इन्वॉल्व होता है, जिसे हम कहते हैं उसकी एक्टिव साइट। ये जो एक्टिव साइट है ये अटैच हो जाती है सबस्ट्रेट के साथ और बना लेती है टेम्पररी एंजाइम सबस्ट्रेट कम्प्लेक्स। मतलब कुछ देर के लिए जो एंजाइम और सबस्ट्रेट आपस में मिल के चीज़ बनाते हैं उसको हम कहते हैं एंजाइम सबस्ट्रेट कम्प्लेक्स। जैसे यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है इस इक्वेशन में, तो ये आप देख रहे हैं कि एंजाइम सबस्ट्रेट कम्प्लेक्स बन गया है। ये है एंजाइम सबस्ट्रेट के साथ मिल गया, और एरो की दूसरी तरफ आपको नज़र आ रहा है एंजाइम सबस्ट्रेट कम्प्लेक्स बन गया है। ये कुछ देर के लिए बनता है, यानी टेम्पररी है, आर्जी है, और कुछ देर के बाद जिस वक्त जो रिएक्शन है वो कंप्लीट हो जाएगा, तो अब क्या होगा, एरो की उस तरफ आप देख रहे हैं कि एंजाइम अलग हो गया और ये बन गया प्रोडक्ट। तो ये जो सबस्ट्रेट था ये प्रोडक्ट में चेंज हो गया है और एंजाइम इससे फिर अलग हो गया है। अब जो कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ एंजाइम्स हैं, यानी एंजाइम्स की जो खुसूसियात हैं, उनमें से एक ख़ासियत ये भी थी कि एंजाइम्स जो हैं वो किसी भी रिएक्शन में खुद यूज़ नहीं होते, और अपना फंक्शन परफॉर्म करने के बाद, यानी किसी भी रिएक्शन को कैटालाइज करने के बाद, वो दोबारा से सबस्ट्रेट से बल्कि प्रोडक्ट से अलग हो जाते हैं और फिर से वो इस काबिल होते हैं कि आप उन्हें नेक्स्ट रिएक्शन में यूटिलाइज कर सकते हैं। तो ये है मैकेनिज़्म ऑफ एंजाइम एक्शन। अब जो सबस्ट्रेट के साथ एंजाइम की जो एक कम्प्लेक्स जो बनता है, जो उसकी अटैचमेंट होती है, इसके लिए मुख्तलिफ साइंटिस्ट ने मुख्तलिफ किस्म की बातें की कि ये किस तरह से होगा, किस तरह से वो जाके उसके साथ अटैच होता है, और उसको एक्सप्लेन किया गया। जो इसमें दो जो मॉडल्स थे एंजाइम एक्शन को एक्सप्लेन करने के लिए, वो ज़्यादा जो है वो जाने जाते हैं, जो उनको ज़्यादा इम्पोर्टेंस दी जाती है। उनमें से जो पहला था उसे हम कहते हैं लॉक एंड की मॉडल। लॉक एंड की मॉडल है फॉर द मैकेनिज़्म ऑफ एंजाइम एक्शन, कि एंजाइम किस तरह से जाके अटैच होता है सबस्ट्रेट के साथ। ये किसने प्रेजेंट किया था लॉक एंड की मॉडल? जर्मन केमिस्ट एमिल फिशर इन 1894। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि आप ये कह सकते हैं कि ये जो 6 चैप्टर है ये पूरा ही बहुत इंपॉर्टेंट है, और इसमें से लाजमी एक क्वेश्चन आता होता है बोर्ड एग्जाम में। तो एमिल फिशर ने 1894 में ये मॉडल प्रेजेंट किया था, और उसने क्या कहा कि एंजाइम एंड सबस्ट्रेट पोजेस स्पेसिफिक शेप दैट फिट एग्जैक्टली इनटू वन अनदर। क्योंकि आपने पीछे पढ़ा कि एंजाइम्स आर स्पेसिफिक फॉर द टाइप ऑफ सबस्ट्रेट। हर एंजाइम के लिए एक स्पेसिफिक, बल्कि एक हर सबस्ट्रेट के लिए एक स्पेसिफिक या मखसूस एंजाइम होता है। अब सबस्ट्रेट को कैसे पता चलता है कि उसने इसी एंजाइम के साथ अटैच होना है? क्योंकि जो एक्टिव साइट होती है उसकी शेप और सबस्ट्रेट का एक ख़ास जो पोर्शन है, उन दोनों की शेप इस तरह की होती हैं कि वो एक दूसरे के साथ जुड़ जाती हैं, लाइक लॉक एंड की। जिस तरीके से जो लॉक होता है उसके अंदर एक कोई जो उसकी अपनी की है वही जाके अटैच होती है उसके साथ, और वही उसको खोल सकती है। बिल्कुल इसी तरह से जो सबस्ट्रेट है उसके साथ एक ख़ास एंजाइम, उसका अपना एंजाइम ही अटैच होगा, उसके अलावा कोई ख़ास कोई भी नहीं हो सकता। इसकी वजह यह है कि दोनों की जो एंजाइम की एक्टिव साइट है और जो सबस्ट्रेट की साइट जो उस एक्टिव साइट के अंदर फिट होगी, वो दोनों एक जैसी होती हैं। और एक तो ये हो गया पहला जो मॉडल है एमिल फिशर जो प्रेजेंट किया इन 1894, और ये है लॉक एंड की मॉडल। अब इसके हिसाब से जो एक्टिव साइट है वो एक रिजिड स्ट्रक्चर है। रिजिड का मतलब क्या है कि वो अपनी शेप को चेंज नहीं करती।
تو جیسے لاک کی جو شیپ ہوتی ہے جس کے اندر کی لگاتے ہیں ہم، وہ ایک اسپیسیفک ہوتی ہے اور وہ چینج نہیں ہوتی، ریجڈ ہے وہ بالکل. اسی طرح سے جو انزائم کی ایکٹیو سائٹ ہے اس لاک اینڈ کی ماڈل کے حساب سے وہ ریجڈ اسٹرکچر ہے. اب ہم دیکھتے ہیں دوسرا ماڈل، اور یہ پریزنٹ کیا تھا ان 1958 بائی امریکن بایولوجسٹ ڈینیل کوشلن. He suggested a modification to lock and key model and proposed induced fit model. ڈینیل کوشلن کا جو ماڈل تھا وہ کیا تھا؟ انڈیوسڈ فٹ ماڈل. According to this model, active site is not a rigid structure. اب یہ اس کے اپوزٹ ہے. اس کے مطابق جو ایکٹیو سائٹ ہے it is not a rigid structure, rather it can be modified or molded into the required shape to perform its function. اس کی جو شیپ ہے وہ چینج ہو سکتی ہے اکارڈنگ ٹو دا شیپ آف دا سبسٹریٹ. جس طرح کا سبسٹریٹ ہوگا ایکٹیو سائٹ جو ہے اس حساب سے تھوڑا بہت اس کو خود کو جو ہے وہ موڈیفائی کر لے گی، چینج کر لے گی، اور اس طرح سے سبسٹریٹ جا کے اٹیچ ہو جائے گا ایکٹیو سائٹ کے اوپر. یہاں پہ آپ کو نظر آ رہا ہے یہ جو پچھلا ماڈل آپ نے پڑھا لاک اینڈ کی ماڈل، یہ دیکھیں سبسٹریٹ کی یہ والی جو جگہ ہے یہ جا کے اٹیچ ہوگی ایکٹیو سائٹ پہ، یہاں پہ فٹ ہو جائے گی، اور یہ دونوں ایگزیکٹلی سیم ہیں. اور یہاں پہ جو ایکٹیو سائٹ ہے یہ ریجڈ ہے، یہ اپنی شیپ کو چینج نہیں کرے گی. آپ دیکھ رہے ہیں کہ ان دونوں کی شیپ جو ہیں وہ ایک جیسی ہیں، تو ایک دوسرے میں اٹیچ ہو جائیں گے. اور یہاں پہ جو ہے یہ مل کے کمپلیکس یہاں پہ انہوں نے بنا لیا، اور جب ریئیکشن کمپلیٹ ہوا تو جو پروڈکٹس ہیں وہ الگ ہو گئے اور انزائم الگ ہو گیا. جو پیچھے آپ نے ایکویشن دیکھی کہ یہاں پہ یہ سبسٹریٹ ہے، یہ انزائم ہے، یہ دونوں مل کے بنا لیتے ہیں انزائم سبسٹریٹ کمپلیکس. یہاں پہ جا کے انزائم پھر الگ ہو گیا، پروڈکٹ الگ ہو گئے ہیں، اور پروڈکٹس کو ہم اب یوز کر سکتے ہیں، اور انزائمس جو ہیں یہ بھی ریڈی ہیں ٹو پارٹیسپیٹ ان انادر ریئیکشن. تو اب جو دوسرا ہے انڈیوسڈ فٹ ماڈل، جس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ ایکٹیو سائٹ ہے جس میں جا کے سبسٹریٹ نے اٹیچ ہونا ہے. دونوں کی شیپ میں تھوڑا بہت ڈفرینس ہے، زیادہ نہیں لیکن تھوڑا بہت ڈفرینس ہے. تو پھر بھی جو دیکھیں اس کی یہ جو جگہ ہے یہ تھوڑی سی اوپر ہے یہاں پہ، اور ادھر یہ جو ہے وہ نیچے ہو گئی ہے. اس طرح سے اس نے تھوڑا بہت خود کو موڈیفائی کیا ہے، چینج کیا ہے، تاکہ جو سبسٹریٹ ہے اس کے ساتھ جا کے اٹیچ ہو سکے. تو یہ ہے انڈیوسڈ فٹ ماڈل. جی اسٹوڈنٹس، تو آپ نے پیچھے بھی یہ چیز پڑھی کئی دفعہ کہ انزائمس جو ہیں وہ مخصوص ہوتے ہیں فار دا ٹائپ آف ریئیکشن اینڈ فار دا نیچر آف دیئر سبسٹریٹ. کہ ہر جو ریئیکشن ہوتا ہے اس کے لیے ایک مخصوص قسم کا انزائم ہوتا ہے، اور اسی طرح سے ہر سبسٹریٹ کے لیے بھی اپنا ایک مخصوص انزائم ہوتا ہے. تو جیسے آپ اب دیکھیں گے آپ ایگزامپلس میں دا انزائم پروٹیز وچ بریکس اپ پیپٹائڈ بانڈز ان پروٹینز. پروٹینز کے لیے ایک اسپیسیفک انزائم ہے جسے ہم کہتے ہیں پروٹیز. یہ یاد کرنا آپ کے لیے آسان ہے کیونکہ پروٹین اور پروٹیز جو نیمز ہیں یہ ملتے جلتے ہیں. تو یہ جو ہے یہ کیا کرتا ہے، پروٹینز میں جو امائنو ایسڈز ہیں جن سے یہ پروٹینز بنی ہوئی ہوتی ہیں وہ جڑی ہوئی ہوتی ہیں تھرو پیپٹائڈ بانڈز. تو یہ ان پیپٹائڈ بانڈز کو توڑ دیتا ہے، یعنی پروٹینز کی بریک ڈاؤن کرتا ہے. تو یہ صرف پروٹینز کے لیے یوز ہو سکتا ہے اور یہ کسی میں بھی یوز نہیں ہوگا. تو اسی طرح سے اس میں جو سٹارچز ہیں ان کے لیے ایک انزائم ہوتا ہے لائپیز. یہ جو لائپیز ہے یہ صرف سٹارچ کے اوپر کام کرے گا، پروٹین کے اوپر یہ ایکٹ نہیں کر سکتا. اسی طرح سے جو لائپیزز ہیں دیز آر دی انزائمز وچ ڈائجسٹ لپڈس اینڈ چینج دیم انٹو فیٹی ایسڈز اینڈ گلیسرولز. فیٹی ایسڈز اور گلیسرولز کیا ہیں؟ 9th میں آپ نے پڑھا تھا کہ یہ وہ چیزیں ہیں جن دونوں سے کمبائن کر کے جن دونوں کو لپڈس بنے ہوئے ہوتے ہیں. تو یہ ان کو لپڈس کو توڑ دیتا ہے اور ان کو اس کے کمپوننٹس میں چینج کر دیتا ہے. تو اب جو لائپیزز ہیں وہ اسپیسیفک ہیں فار لپڈس. تو یہ نہ سٹارچ پیک کر سکتے ہیں نہ ہی پروٹینز پیک کر سکتے ہیں. تو جتنے بھی انزائمز ہوں گے جو لپڈس کے لیے مخصوص ہیں وہ لائپیزز کہلاتے ہیں، چاہے کسی بھی طرح کا لپڈ ہو. آگے پھر اس میں ڈفرینٹ ٹائپس ہو سکتی ہیں لیکن ان کو کلیکٹیولی ہم لائپیزز کہتے ہیں. اب یہ ہم کیسے بتائیں گے کہ انزائم جو ہے وہ اسپیسیفک ہے اپنے سبسٹریٹ کے لیے، اور اس کو خود کیسے پتہ چلتا ہے؟ تو جیسے پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو ایکٹیو سائٹ ہوتی ہے اس کی شیپ اور انزائم ہے جو سبسٹریٹ ہے اس کی شیپ ایک دوسرے سے ملتی ہوتی ہیں. تو اس طرح سے ایکٹیو سائٹ کے اندر اپنا ہی سبسٹریٹ جا کے جڑ سکتا ہے، اس کی جگہ کوئی اور نہیں آ سکتا کیونکہ اس کی پھر شیپ ڈفرینٹ ہوگی اس سے.
تو کیونکہ ان کی جیومیٹرک شیپس ہوتی ہیں دیٹ فٹ وتھ اسپیسیفک سبسٹریٹ. یہاں پہ آپ کو ڈائیگرام کے تھرو بتایا گیا ہے کہ کس طرح سے جو ایکٹیو سائٹ ہے یا جو انزائم ہے وہ کس طرح سے اپنے سبسٹریٹ کو پہچانتا ہے. یہاں پہ اب ایک انزائم دیا گیا ہے جس کی یہ والی ایکٹیو سائٹ ہے اور 3 طرح کے سبسٹریٹ ہیں. تو آپ خود دیکھ کے بتا سکتے ہیں کہ کون سا جو سبسٹریٹ ہے وہ اس کے اندر اٹیچ ہوگا. اب اس کے دیکھیں یہ جو سائٹ ہے جو فٹ ہونی ہے انزائم میں یہ ڈفرینٹ ہے اس سے، یہ بھی ڈفرینٹ ہے. تو یہ جو سبسٹریٹ نمبر 3 ہے یہ اور انزائم کی ایکٹیو سائٹ دونوں ایک جیسی ہیں. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ جو انزائم ہے یہ اپنے سبسٹریٹ کو پہچان لے گا. کیونکہ اس کی وہ جگہ جو اس کے ساتھ اٹیچ ہونی ہے وہ اور اس کی ایکٹیو سائٹ بالکل ایک جیسی ہے. تو یہ ہو گیا اسپیسیفسٹی آف انزائم. تو اسٹوڈنٹس آج آپ کا جو چیپٹر نمبر 6 ہے وہ کمپلیٹ ہو گیا. تو انشاءاللہ کل سے ہم اپنا نیکسٹ چیپٹر سٹارٹ کریں گے بایو انرجیٹکس.